कि अमुंगा OSPF चेकम जमुंगा मल्टी एक्सेस नेटवर्क के दे के ना आगे बमुंगा इम्प्लीमेंट को नो ऑलरेडी मुंगा पतीजी पुर चेकम दे पॉइंट टू पॉइंट नेटवर्क्स बांधी OSPF एडवर्टाइज करे और दा नेटवर्क्स मुंगा OSPF के डायरेक्ट स्किल दा कम्युनिकेशन मुंगा के दो और दा मुंगा पिंग हम लास्ट लैब की मुंगा करे उस मुंगा से कर को दा लिंक्स चेकम दी मुंगा सरा ठीक दा दायो दा राउटर 1 राउटर 2 और राउटर 3 दा मुंगा चेकम दा नेटवर्क ते कॉमन सेगमेंट ते या नेटवर्क ते दा नेटवर्क मुंगा अपको और बे दा नेटवर्क चेकम दलता यूज शेवे देखना दा 172.16.10.0 नेटवर्क दा दे नेटवर्क नमा आईपी दे इंटरफेस ता दे इंटरफेस में वर्क करेगा ठीक दा दे इंटरफेस में वर्क करेगा और दारेंगे मा इन दलता वर्क करेगा तो दा मसला कॉमन नेटवर्क ते चेकम मल्टी एक्सेस एरिया की अगल गया यूज की गई दलता मुंगा पहला वो डिफॉल्ट तरीके से दे राउटर्स की कम यो राउटर डीआर सेलेक्ट शो और कम राउटर बीडीआर शो they bung the DR or the BDR the election checkam de kana the priority command पर through मान जाएगा modify को सबसे पहले राजम router 1 था और router 1 तो checkam the interface दे 10 upcom gigabit 0/0/1 दिल IP और कम और दा network बस OSPF की advertise कम enable वे कम basically ठीक है ना interface gigabit 0/0/1 और दिल मा IP set करी था 172.16.10.1 no IP address 172.16.10.1 255.255.255.0 no shutdown interface active show उस पदा router do show IP protocols command पर तुम दिवो गुरु जो OSPF process कम हो जाएगा 10 दे दा network पर मुंग सकारो को OSPF के enable को OSPF 10 तराग लो और network commands रा 172.16.10.0 दा नेटवर्क में उली कुलो दी वाइल्ड कार्ड चेकम देगा अबाउट 0.0.255 हुई मुंको वाइल्ड कार्ड माइल लास्ट लेके खबर है करे ठीक है उसका दिलते मुंग उगुरु कना नो वाइल्ड दगा चेकम दे सबन मास्क का //20 तो कोई का खबर मान दे दिलते मुसा /24 दे नो चेकला मुंग दा वाइल्ड कार्ड दे कैलकुलेट को दी वाइल्ड कार्ड बस राजी 0.0.0.255 और चूंकि सिंगल एरिया दा नो एरिया 0 को दामा एनेबल ठीक शो दा एडवर्टाइज शो सेव में को रावशम जनाब राउटर 2 था और राउटर 2 का कॉन्फ़िगरेशन का होम कम उस राउटर 2 से दो नेटवर्क दी यो पे लगे दिले पसील 0 gigabit 0/0/0 मान दे और बिल पे लगे दिले gigabit 0/0/1 मान दे ठीक था एनेबल पे को ग्लोबल मूड तरह लूं होस्ट नेम R2 पर सिलेक्ट को और दिल तब बस का रकम इंटरफेस gigabit 0/0/0 दी तरफ तब राशम दायो दा चेकम दे कॉन्फ़िगर कोमा तो दिला IP एड्रेस पर को 192.168.20.1 255.255.255.0 ठीक है नो शटडाउन बकम एक्टिव शो इंटरफेस gigabit 0/0/1 उस दा मल्टी एक्सेस नेटवर्क दायो दा IP वर्ता वर्कम ठीक है नो दिला पर IP एड्रेस पर को 172.16.10.2 255.255.255.0 no shutdown ठीक है एक्टिव शो राउटर OSPF पर enable को लेट से मा वाला वर्क को सब IP वाला वर्क को या तो वाला 20 वर्क को मतलब यस 5 खादा 5 वाला वर्क 5 वाला हाँ 6 में डबल वाला 5 ठीक है ओके द प्रोसेस ID द लोकल टू द राउटर दा ठीक है दा या साथी खादर ये जल्दी को तना गोरे दा शिरकी की ना ठीक है कना दा चिकम दे दा जरूरी है पटोल राउटर्स मान जागा सेम भी सेम की दी शिट एंडिशन दा लोकल टू दिस राउटर दाครับनेटवर्क उस नेटवर्क लगी जल्दी सरा अगर एनेबल को डू शो IP राउट कनेक्टेड पदी माने मुंग फाइल को तो 3 नेटवर्क का दिए 10 और 20 दो नेटवर्क सॉरी नो नेटवर्क 192.168.10.0 0.0.0.255 और एरिया 0 बिया नेटवर्क 172.16.10.0 0.0.0.255 एरिया 0 ठीक शो एरिया 0 दामो शो नदर कॉन्फ़िगरेशन खत्म उस पर आशु जनाब मुंगा राउटर 3 था राउटर 3 में एक्टिव को host name router 3 interface gigabit 0/0/0/0 IP address 192.168.30.1 255.255.255.0 no shut
exit को शो इंटरफेस gigabit 0x0x1 IP address 172.16.10.3 सासु को चेक में IP और तसु असाइन कोई माओ तो सीक्वेंस की वर्क नो शटडाउन उस पर राउटर OSPF 5 ठीक शो नेटवर्क 192.168.10.0 0.0 10 ना सॉरी 30 चलो 30 देखना ठीक है नो 30.0 0.0.0.255 और एरिया 0 ठीक शो नेटवर्क 82 दे मुसरा 172.16.10.0 0.0.0.255 एरिया 0 ठीक शो एरिया 0 दिल टमाटो कॉन्फ़िगरेशन शो OSPF हम इनेबल शो और एडवर्टाइज हम शो क्लियर उस पर वेरिफिकेशन को उस पर मुंडा OSPF वेरिफिकेशन कमांड्स पर द्रुमान दे पहला गुरु to the interface type से दे उखती मुंगा पर थ्योरी क्लास की ओवेल जो OSPF के मुंगा नेटवर्क टाइप्स की पॉइंट टू पॉइंट ते सीरियल दा पारा ब्रॉडकास्ट मल्टी एक्सेस ते दायो ठीक है और नॉन ब्रॉडकास्ट मल्टी एक्सेस लेकर फ्रेम रिले XR25 MPLS दल तमुंगा दर्शन यूज को ठीक है उस पर मुंगा करो को पर राउटर 1 मंदिराजू और दे इंटरफेस gigabit 0x0x1 jadi network type guru jaga sade to show IP OSPF interface gigabit 0x0x1 ठीक है दो गोरे चिदा डिस्प्ले को गना नो दे मु तो दे यूजफुल इंफॉर्मेशन रखी पर दे राउटर मान दे OSPF प्रोसेस आईडी का में बंदे और द राउटर आईडी से 10.1 दा और गोरा प्रायोरिटी से प्रायोरिटी 1 दा शाबाश और नेटवर्क टाइप कैसे दी टाइप पता लगेगा उसका जच्चता उनपदी राउटर मंदी सीरियल इनेबल कम सीरियल गोरो सीरियल 02/0 दाव गोरो नो सीरियल 02/0 दलता नेटवर्क टाइप से दे मासरा उस पोस्ट को खबर मंदी सीरियल में क्लास में तो वीडियो बना कि सीरियल इंटरफेस आप कम कंसीडर कीगी पॉइंट टू पॉइंट और इथरनेट इंटरफेस गीगाबिट या फास्ट इथरनेट दागी टाइप पसीवी आप ब्रॉडकास्ट क्लियर दा पोस्ट ऑफ द रिजे पोई ओके उस पर से कर खा दा गोरा जनाब दल तराशी दे राउटर्स था द दो गोरे शो IP OSPF इंटरफेस gigabit 0x0x1 प्रायोरिटी से और ब्रॉडकास्ट से टाइप से और नेटवर्क IP और होस्ट IP और कम है वाला क्लियर ना उस पर सकार कहो उस पर मुंगा गुरु पदे टेल के न मुंगा राउटर आईडी वर्क करेदा न प्रायोरिटी कॉन्फ़िगर कर दगा सीधा करना दे राउटर चिकम दे जानला राउटर आईडी सेलेक्ट करेदा राउटर 1 अगर राउटर आईडी से दा शो IP प्रोटोकॉल्स पर तुम कते इशू दा गोरा राउटर आईडी सेलेक्ट करेदा या मुंगा दसम कदी शो IP OSPF इंटरफेसेस वर्क gigabit 0x0 लेट्स से 0x0x1 मान दे वहाँ डिस्प्ले कम नो राउटर आईडी इन द गोरा दादा 10.1 तक ना द गोरे 10. सही ना दलते पदी राउटर 1 में चिकम हाईएस्ट एक्टिव IP वा आए एज राउटर आईडी वा इस्ता और दलते गोरा प्रायोरिटी से शेयर डिफॉल्ट राशि नूरो मुगोरी हदा दब मु द चिकम इंटरफेस गुरु दब मु द दे इंटरफेस गुरु द दे इंटरफेस ब गुरु हा चिकम दे स्विच से कनेक्ट मल्टी एक्सेस नेटवर्क की ठीक है लगा gigabit 0x0x1 और दलते से शेयर 0x0x1 मतलब का डिस्प्ले का तो प्रायोरिटी से 1 ठीक है दलते प्रायोरिटी से ठीक है वो प्रायोरिटी से 1 फाइल प्रायोरिटी 1 तक ना उस प्रायोरिटी 1 शो डीआर बसोगी हाईएस्ट राउटर आईडी व बागी मध्ये बदा डिसाइड कीगी नो जर आजमा जब पदे इंटरफेस मध्ये यो कमांड वर कोमा गुर डब्ल्यू शूट को पर राउटर 3 मध्ये जो गोरम चिकम यो राउटर 3 चिकम दे एंटर में को
دلته ماته خي یو بل انفارمیشن راوټر آی ډي ستا راوټر آی ډي دا ده او سټیټ ستا څه دی د راوټر آی ډي سټیټ څه دی دا نه ډي آر دی نه بي ډي آر دی دا سټیټ څه دی ا دې ته اوس خي راوټر 3 وای چې ډیزیګنیټډ راوټر څوک دی ډي آر او بیک اپ ډیزیګنیټډ راوټر څوک دی 20.1 دا ولي دلته خو دا راوټر بیک اپ ډیزیګنیټډ راوټر آی پی هایست ده 192.168.10.1 او 192.168.20.1 کومه هایست ده دا دې لپاره ګوره چې موږ پهلا او اس پی اف په دې انټرفیسز کې په دمان دی په دمان دی پهلا دلته انیبل کو نو چې کله په کوم راوټر باندې او اس پی اف فرست ټایم په پهلا انیبل کی او دا نور دلته په ملټي ایکسس کې نه انیبل کړي هغه راوټر ځان په خپل ډي ار جوړ کی اوس کله دلته څه کار وکم زه دلته دا سوئچ ریسټارټ کوم ګوره دا سوئچ ریسټارټ کوم پر راوټر 3 باندې موږ وکړه دا آی پی د چا دا ګوره د ډي ار آی پی دا 192.168.10.1 دا آی پی د چا دا د دې راوټر دا دا ګوري راوټر آی ډي څه دا چا دا د راوټر 1 دا کنه او دلته لیکل ډیزیګنیټډ راوټر ان دا 192.168.10.1 دا راوټر 1 څه شي دی ډي ار ام دی دا چې کوم دلته راشو پر راوټر 2 باندې او راوټر 2 باندې موږ ډسپلی کو کمانډ نو ډیزیګنیټډ راوټر څوک دی او 10.1 څوک دی او راوټر 1 دی کنه او بیک اپ راوټر څوک دی 192.168.20.1 خدا دی او ګوره 20.1 بي ډي ار دی موږ ته دلته پته لګي چې بي ډي ار څوک دی دا ګوره 192.168.20.1 دا آی ډي ده او دا ګوره د راوټر 2 خپل راوټر آی ډي څه ده نو دا راوټر بي ډي ار شو کنه کلیر ده پوه شو دا په دې خبره باندې اوکې اوس څه کار کوم زه دا راوټر دا سوئچ لګ ریسټارټ کوم مخه چې دا الیکشن دوباره اتوماتیک په خپل وشي بالکل ریلوډ کوم اوس تاسو په خیال باندې چې پرایورټي د دې راوټر 1 راوټر 2 او راوټر 3 هغه سیم ده نو ډي ار څوک پکار دی بي ډي ار څوک پکار دی شابه هغه څوک پکار دی 20.1 پکار دی جی 30.1 راوټر 3 پکار دی 192.168.30.1 هایست آی پی خو هغه یو ده 30.1 ده دلته خو چې کوم دی 10.1 192.168.10.1 192.168.20.1 او 192.168.30.1 نو چې پرایورټي سیم شو نو هایست اکټیو انټرفیس آی پی دا چا ده هغه د راوټر 3 ده اوس ګوره ښه ولې نشته دا سری 30 په لین باندې وشته کنه دا راوټر بخپل د انټرفیس به موږ دا به موږ ګوري دې دواړو کې راوټر آی ډي چا هایست ده آی پی کوم دا ده کنه نو دا راوټر 3 وایي چې زما راوټر آی ډي دا ده راوټر 2 وایي چې زما دې دواړو آی پی نه کې هایست آی پی کوم یو ده دا یو ده دا زما راوټر آی ډي شو راوټر 1 وایي چې زما هایست آی پی کوم یو ده دا یو ده دا زما راوټر آی ډي شو اوس په دې درې وړو راوټر آی ډیانو کې ډي ار وسوږي ګورئ هایست والا اوس راشه دلته دا ډسپلی کا راوټر 1 باندې وګورئ دا راوټر 1 خپل راوټر آی ډي څه ده 192.168 او دا ډیزیګنیټډ راوټر آی پی څه ده دا څوک دی راوټر 3 او بیک اپ څوک دی اوس ګوره الیکشن شو کنه د راوټر 1 راوټر 2 راوټر 3 کې چا هایست راوټر آی ډي وا هغه څه کار کو هغه ډي ار کو نیکسٹ بي ډي ار کو دا کله الته پرایورټي کوم نه کنفیګر کړی کنه پرایورټي کو بای ډیفالت څه ده 1 ده پوه شو خبره باندې اوس داسې کار کو چې مونږ راوټر 1 نه ډي ار جوړو څه جوړو ډي ار جوړو ها دا اتوماتیک شو دا وره کنه مونږ سوئچ ریسټارټ کو دی په خپل کې الیکشن پروسس وکړو راوټر 3 نه ډي ار جوړ کو خو نه اوس زویما چې دلته خو څه کار کوم پرایورټي بای ډیفالت څه ده 1 ده زه د راوټر 1 نه څه کار کوم ډي ار جوړوم نو هغه لپاره ډي ار جوړو د لپاره د راوټر 1 د انټرفیس پرایورټي څه کار کوم سیوا کوم څنګه وکوم ګوري انټرفیس ته براشي هغه انټرفیس ته چې کوم د ډي براډکاسټ ملټي ایکسس نیټورک سره لګیدلې دي دلته چې کوم لګیدلې دي د راوټر 1 یو دا انټرفیس دی یو دا دی کوم یو انټرفیس
मल्टी एक्सेस के दे गिगाबिट 0/0/1 वाला दे इंटरफेस ته براشو او دلته به یو کمانډ اپلای کوم الته هم پرایورټي زیاته وګورئ ښه پر راوټر 1 باندې راغلم इंटरफेस गिगाबिट 0/0/1 ته IPOSPF priority دا کمانډ دی IPOSPF priority دا کمانډ دی د دې کمانډ په تر باندې به زه د راوټر priority څخه کار کوم سیوا کوم ګوره ما ولا 100 ورکا فور ایگزامپل سمې ورکا 100 انټر وکم ٹھیک شو اوس چې کله دا انټر کوم چرته راغلو انټرفیس ته راغلو गिगाबिट 0/0/1 ته او الته کمانډ هم اپلای کو IPOSPF priority صحیح ده دا موږ ورکو دا کمانډ هم اپلای کو اوس چې کله دا کمانډ اپلای کو اوس په چې کوم کرنٹ ډي آر دی هغه به ډي آر او چې کوم کرنٹ بي ډي آر دی هغه به سی وي نو دې لپاره موږ څه کار کولی شو موږ به یا خو دا سوئچ ریسټارټ کړو چې دوباره نوې ډي آر سلیکټ شي یا په دې درې راوټرز باندې موږ کلیر IPOSPF پروسس کمانډ اپلای کوو یاد هم دی کنه ٹھیک ده نو لرن کار کوم دا راوټر څخه دا سوئچ څخه کار کوم ریلوډ کوم ریلوډ مې کوم اوس په وګورو چې پرایورټي کمانډ موږ اپلای کوو اوس په کار دارا چې راوټر 1 څه شي موږ سره هغه دی صحیح ده بالکل ډیر هغه راوټر نه جوړیږي چې داغه ریم هم ښه سی پی یو او های اینډ راوټر دی ٹھیک ده نو دې کې به موږ څه کار وکړو دلته به څه ګورو ٹھیک شو راوټر 3 ته راغلم او راوټر 3 باندې کمانډ اپلای کوم show IPOSPF interface gigabit 0/0/1 دلته ګورو دلته priority څه no designated router on this network no backup لاندې دغه شی الته اوس په سټیبل شي اوس په پته ولګي ٹھیک ده دا دې راغلو هغه ریلیشنشپس چې کوم OSPF سټیټس دي نو دینه دا دې تیر شو او دا دې سلیکټ شو designated router څوک دی 10.1 سلیکټ شو کنه او بیکاپ څوک دی اوس 20.1 او 30.1 هایست آی پی دا چا ده نو راوټر 3 وایي چې زه به بیک اپ جوړېږم کلیر ده ولې چې هایست آی پی زما ده د راوټر 2 نه ٹھیک ده اوس د راوټر 1 راوټر 2 او راوټر 3 د راوټر 1 موږ پرایورټي زیاته کا کمانډ پتلو او د راوټر 2 او د راوټر 3 پرایورټي موږ زیاته نه کا هغه موږ ډیفالټ وساتله راوټر 2 او راوټر 3 چې کله خپل کې د پی ډی آر لپاره الیکشن کوي دلته به هایست एक्टिव इंटरफेस आईडी ته وګورئ دا راوټر آईडी چې چا راوټر آईडी هغه وی هایست راوټر آईडी وی هغه به بي ډي آر سلیکټ کیږي ٹھیک ده دا څه وګورو موږ دلته موږ کمانډ اپلای کوو شو IPOSPF نیبرز دلته موږ ته پته لګي چې کوم یو راوټر 192.168.10.1 د سره ریلیشنشپ څه دی فل او سټیټس دی او د دې راوټر 192.168.20.1 د سره سټیټ څه دی د سټیټس څه دی کلیر ها راوټر 2 دراشي show IPOSPF neighbors دا اپلای کړئ 192.168.10.1 دا څه دی او 192.168.30.1 دا څه دی خبر باندې پوه شو کلیر ده اوکې اوس راوټر 1 ته ها راوټر 1 ته راشه او دا ګورئ اے show IPOSPF interface gigabit 0/0 priority څه ده او د راوټر آی ډی څه ده او ډیزیګنیټر راوټر آی ډی څه ده ډي آر څوک دی خپل دی کنه که موږ شو IPOSPF نیبرز نو ګوره 20.1 دا څه دی او 30.1 دا څه دی نو چې نه ډي آر دی نه ډي آر دی په خپل دی څه شو ډي آر صحیح ده کلیر ده دا زموږ د ډي آر او د بي ډي آر د سلیکشن د لپاره کومه کرایټیریا وته
صحیح ده ها نو چې اوس دلته لینک ډاون شي کنه دا ډی آر والا دا نیکسټ کوم بی ډی آر دی دا به ډی آر شي او چې د بی ډی آر چې کله ډی آر شي نو بل راوټر به بی ډی آر سلیکټ کیږي اوکے